على محمد وعلى آله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. رب يسر ولا تعسر وتمن لي الخير. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا واجتنابه. ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ ہم لوگ خاتون کے سامنے کھڑے ہیں, صفائی کا سلسلہ آپ نے دیکھا اور الحمدللہ اب اس میں صفائی کی جا رہی ہے تاکہ لوگوں کو نمازوں کی اجازت دی جائے. تو الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو یہ سعادت نصیب فرمائے جو آ چکے ہیں, ان کا آنا جانا قبول و منصور فرمائے, اور جو آنے کے طلبگار ہیں مجھ سمیت تمام مسلمانوں کو بار بار اس گھر کی حاضریاں نصیب فرمائے. اللہم آمین. انشاءاللہ عز و جل نوافل کے بعد آپ کو تمام زیارات لائیو انشاءاللہ تعالیٰ دکھاؤں گی. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. جو بھی بہن بھائی دیکھیں اس کو ویڈیو کو تو آگے دوسرے لوگوں تک بھی شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کی سعادت حاصل کر سکیں. یہ دیکھیں یہ صفائی کا عمل ابھی جاری ہے. یہ بھائی ہیں, یہ بنگلہ دیشی بھائی ہیں, ماشاء اللہ بڑے اچھے بھائی ہیں. خیر بھائی, خیر بھائی, ادھر خیر بھائی, اس کو بلانا, اس کو بلانا. خیر بھائی, آپ لائیو نظر آ رہے ہیں, ادھر دیکھیں ذرا اپنا چہرہ ادھر کریں. وہ آپ کی ویڈیو بنا رہی ہے, دیکھیں ادھر. سر اے میرے چینل پہ آپ لائیو نظر آ رہے ہیں. نہیں اللہ حجی, اللہ حجی کیا کہہ رہے ہیں یار, یہ صفائی کا عمل جاری ہے. تھوڑا سا خود ہی پیچھے ہو جائیں, مجھے پتہ ہے نا, اگر تھوڑا سا اور پیچھے ہو جائیں, پیچھے ہو جائیں خود ہی, تھوڑا تھوڑا پیچھے آنے, پیچھے کبھی لوگوں نے پیچھے ہونا, پھر کر رہے ہیں, کر رہے ہیں تو پیچھے ہو رہے ہیں, کر رہے ہیں تو پیچھے ہو رہے ہیں. شکریہ. حجی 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 يلا حجي حاج, حجي يلا برا, حجي حجي خلي خلي حبل, يلا حاج, يلا حاج, يلا حجي بيجي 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 حجي, جاو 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 جاو, يلا حاج حجي بيجي جاو يا حجية, حجية حجية بيجي جنب, بيجي جنب, بيجي جنب. ايه يا جماعة, ايه كمان والله حجي, ترى هاي ترى يا حجي يا شيخ, روح هنا ما في ما في شيء. تبا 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 يلا يا حجي, ارجع يا حجي, ارجع يا حجي, ارجع يا حجي, ارجع شوية يا حجي. پیچھے چلو نا, ادھر دیکھو نا, ادھر کیوں دیکھ رہے ہو, ادھر دیکھو, ادھر دیکھو, دھلا کے بعد آ جانا ادھر سے. کعبہ کی صفائی کا منظر جاری ہے, کعبۃ اللہ کی صفائی ہو رہی ہے. آرام سے آرام سے, خاصتے آو اجی نے انا تھی, اجی نے رسار چا اور تینوں کا ایک کے اندر
استغفر الله يا رب. استغفر الله يا رب. استغفر الله. استغفر الله واتوب إليه. كابون ورا إيتالا. الله رب ارحمهما كما ربيانا صغارا الله ما أنا أعرف أن هذا هو
الله يا رب العالمين.